قائد اعظم کی نشانی ہے، یہ ہمارے پاکستان کے قائد اعظم نال محبت علی گل ہے کہ وہ اس کام کو لے کے بیٹھے ہیں، بس پہناوا اس کا ختم ہو گیا ہے، کم لوگ ڈالتے ہیں جناح کیپ قائد اعظم والی ٹوپیاں بنانے اسی، اس کا رواج جانے کو آ رہا ہے، جی میں کوئی وہی کوالٹی وہ حساب نال وہ پیسے ہوں۔ میری 15-16 سال کی عمر سی جب پٹو ٹرک کے اتنے آیا ہے 9 نمبر کی سائڈ کے اتوں کینٹا گھر چوک کے اسی انہوں خود سلیٹی رنگ کی ٹوپی پٹو نو پوائی سی، میرا پیو کا نام برکت علی سی، پہلے وہ کام کرتا سی، پھر میں کام کرتا، میرے بعد میرا منڈا بھی کام کرتا پیا، اسی پرانے ہندوستان کے ویلے کے کام کرتے ہیں، شوق کو لگے پے ہیں۔ یہ جناح کیپ کھال کی ٹوپی ہوتی ہے، بھیڑ کے بچے کی کھال کی ٹوپی ہوتی ہے، اس کے اندر استر بھی لگتا ہے، وہ عورتیں سلائی کرتی ہیں، وہ بھی خریدتے ہیں، کھالے بھی خریدتے ہیں، ہم خود کاٹتے ہیں، خود بناتے ہیں۔ کاریگر پہلے زیادہ تھے، اب بالکل ختم ہو گئے۔ کالا براؤن سلیٹی رنگ ہوں، یہ مختلف جڑا ہے نا یہ ریٹ ہوں، 700-800 بھی مل جاتی ہے، 1000-2000 بھی مل جاتی ہے، کوالٹیاں ہوں علیحدہ علیحدہ۔ حالانکہ اس کی مشہوری دیکھو، ہر ایک نوٹ کے اوپر اس کی تصویر ہے، اس کے اوپر ٹوپی بنی ہوئی ہے، اس کا کاروبار چلتا نہیں ہے۔ حکومت کو چاہیے یہ پہناوا شروع کرے، اسکولوں میں بچوں کے لیے فنکشن کے لیے کرے، وکیل کو ڈالنی چاہیے، یہ سرکاری لوگ جتنے اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں ان کو بھی آرڈر کرنا چاہیے، جیڑی ہن نویں صف کھول رہی ہے نا وہ دا رواج نہیں ہے۔ یہ پشاور والی سائڈ تو آنی ہے، قابری افغانستانی کراکلی یہ کہندے نے، لیاقت علی خان نے ٹوپی ڈالی تھی گول شیپ کی نوک والی، باقی مرزا غالب نے ڈالی تھی بالکل گول اونچائی والی، وہ ہم بناتے ہر قسم کی ہیں، باقی کام نہیں چل رہا۔